तुम किसी काबिल नहीं हो। इमरान खान साहब, बात करते हो नवाज शरीफ की जिसने इस मुल्क को एटमी कुव्वत बनाया, बात करते हो नवाज शरीफ की जिसने इस मुल्क को मोटर वे दिए जिस पर तुम सफर करते हो, बात करते हो नवाज शरीफ की जिसने इस मुल्क की सालमियत, इस मुल्क की बका, इस मुल्क की सिक्योरिटी और नौजवान को रोजगार दिया, सीपेक दिया। उस नवाज शरीफ की बात करते हो जिसने 14,000 मेगावाट बिजली बनाई, जिसने आवाम को महंगाई से छुटकारा दिया, जिसने मुल्क की तरक्की को तारीखी 6.3% पे पहुंचाया, जिसने महंगाई को 2.6% पे रखा। तुम नवाज शरीफ की बात करते हो? तुम जैसा फॉरेन फंडिंग करने वाला शख्स, मनी लॉन्ड्रर, फ्रॉड, जिसने फ्रॉड के जरिए मुल्क को तबाह कर दिया, डिफॉल्ट की बात करते हो कि यह हुकूमत डिफॉल्ट कर देगी। तुमने मुल्क की मईशत तबाह की, तुमने मुल्क को डिफॉल्ट किया, तुमने मुल्क के अंदर 4 साल महंगाई करके अवाम का गला घोंटा। अप्रैल में मुल्क डिफॉल्ट हो चुका था। अल्लाह ताला के फजलो करम से कोalition गवर्नमेंट आकर शहबाज शरीफ की क़यादत में मुल्क को दिवालिया होने से बचाया, क्योंकि तुम्हारी फॉरेन फंडिंग के एवज तुम ये सौदा कर चुके थे, उस मनी लॉन्ड्रिंग के एवज तुम ये सौदा कर चुके थे। आज अगर हमने अपना सियासी कैपिटल, वो बनता रहता है, अवाम बहुत शऊर रखती है, अवाम को समझ आ जाती है कि कौन मुखलिस है, कौन खिदमत करने वाला है और कौन चालबाज है और कौन फ्रॉड है और कौन झूठा है। इसलिए नवाज शरीफ के साथ मिलाने की जरूरत नहीं है। तुम 10 साल से खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हुकूमत कर रहे हो, 10 साल से। एक अस्पताल दिखाओ, एक यूनिवर्सिटी दिखाओ, एक अस्पताल में एक कमरा दिखाओ, यूनिवर्सिटी में एक कमरा दिखाओ, झूठ बोलते हो और मुकाबला करते हो शहबाज शरीफ के साथ। तुम पंजाब जैसा एक अस्पताल दिखाओ जो तुमने खैबर पख्तूनख्वा में बनाया हो, या 4 साल तुमने पंजाब में सवाए शहबाज शरीफ के मंसूबों पे तख्तियां लगाने के अलावा तुमने कोई और काम किया हो। तुमने तो डैम बनाने थे 300, वो 5,500 मेगावाट बिजली बना के पंजाब के सूबे को दे भी गया, आज अवाम इस्तेमाल कर रही है। स्कूल दे गया, यूनिवर्सिटी दे गया, सड़कें दे गया, पब्लिक ट्रांसपोर्ट दे गया, बेसिक हेल्थ यूनिट्स दे गया, बिजली के मंसूबे दे गया, और तुम बातें क्या करते हो? और कहते हो कि जी आर्मी चीफ के खिलाफ क्या बात की थी? आर्मी चीफ के खिलाफ झूठ बोला था। कहते हो आइन के अंदर रहकर काम करें और अपने चेलों से आर्मी के अंदर बगावत के ऐलान करवाते हो। शोहदा के खिलाफ आज उनके खानदानों से पूछो जिनके शोहदा के खिलाफ तुमने कैंपेन्स चलाई और जिन्होंने मान लिया कि इमरान खान साहब के कहने पे कैंपेन्स चलाई, उनकी बात करते हो। और कहते हो कि नवाज शरीफ और जरदारी की, तुम 4 साल हुकूमत में थे। नैब के कहते हो नैब लगाना चाहते हैं, FIA के बंदे लगाना चाहते हैं, बंदे लगाना चाहते हैं। तुमने बंदे ना सिर्फ बंदे लगाए बल्कि बंदों को यरगमाल बनाया, बंदों को अगवा किया, बंदों को ब्लैकमेल किया, बाथरूमों में बंद किया वजीर आजम हाउस के। तुम बातें करते हो। नैब 4 साल हमने नैब न्याजी गठजोड़ भुगता है। हमें क्या पता था कि तुमने वीडियो बनाकर तैयबा गुल को वजीर आजम हाउस में बंद किया है, खातून को अगवा किया है। वजीर आजम हाउस को तुम इस्तेमाल किया, तुमने अपनी गंदी सियासत को परवान चढ़ाने के लिए। तुम बात करते हो नवाज शरीफ की। और उसके बाद कहते हो आज बने हुए हैं ठेकेदार जर्नलिस्ट के ठेकेदार बने हुए और कह रहे हैं कि जी फलाने के साथ क्या हुआ। इमरान रियाज माजरत के साथ जर्नलिस्ट नहीं है, इमरान रियाज आपका कारकुन है, सियासी कारकुन है। ये लोगों को बेवकूफ बनाना छोड़ दें। और ठीक है उन्होंने एक जमात को ज्वाइन किया, लेकिन एक शख्स की वजह से आप जर्नलिज्म को तबाह और खराब ना करें, उसको गलीज ना करें। और आप कहते हैं आज इमरान रियाज एक एग्जाम्पल दे सका, सिर्फ एक एग्जाम्पल इमरान खान साहब दे सके कि सिर्फ इमरान रियाज के साथ क्या हुआ है। तो फिर इरफान सदीकी के साथ क्या हुआ था? रात के अंधेरे में उनको धक्के देकर उनको अगवा किया गया और सुबह वो शेर का बच्चा कलम लेकर खड़ा था अदालत के अंदर।
تم میں اتنی اخلاقی جرت نہیں تھی کہ جب ان کی بیل ہوئی میں ان کو لینے گئی تھی, پچھلے دروازے سے جیل سے رہا کیا, سامنے والے دروازے سے رہا کرنے کی بھی تمہاری جرت نہیں تھی. طلعت حسین کا پروگرام کیوں بند کیا تھا؟ مرتضیٰ سولنگی کا کیوں بند کیا تھا؟ ابصار عالم کے پیٹ میں گولیاں کیوں ماری تھیں وہ جب واک کر رہے تھے اپنے گھر کے سامنے؟ اسد طور کی پسلیاں کیوں توڑی تھیں؟ محسن بیگ جو تمہارا محسن تھا اس کو کیوں مروایا تھا اور اس کے ناک کی ہڈیاں توڑی تھیں؟ آسما شرازی خواتین, غریدہ فاروقی, عنبر شمسی, نصرت جاوید, حامد میر, نجم سیٹھی, احمد نورانی, سلیم صافی, اور سب سے بڑا پیغام تم نے میر شکیل الرحمان صاحب کو اریسٹ کر کے دیا تھا میڈیا کو. متی اللہ جان بچی کو لینے گیا تھا اسکول, اغوا ہو گئے تھے. پریڈیٹر کہا تھا تمہیں ہیومن رائٹس واچ نے, آن جرنلزم, آن فریڈم آف ایکسپریشن. تم بات کرتے ہو, تم سمجھتے ہو کہ جس طرح تمہیں سیاسی الزائمر ہے پوری عوام 22 کروڑ عوام کو سیاسی الزائمر ہو جائے. ایسا نہیں ہوتا. اس کے بعد کہتے ہو دوسروں کی بہنوں کو, دوسروں کی بیٹیوں کو ان کے سامنے ہتکڑیاں لگائیں. فریال تالپور کو گھسیٹ کے جیل سے نکالا عید والی رات کو. مریم نواز شریف اپنے والد کو ملنے گئی, ان کو ہتکڑیاں لگائیں والد کے سامنے. لوگوں کی بیٹیوں کو, شہباز شریف کی بیٹیوں کو عدالتوں میں گھسیٹا. تمہاری عزت ہے, تمہارے گھر والوں کی عزت ہے, دوسروں کی بیٹیوں کی اور دوسروں کی کوئی عزت نہیں ہے. تم لکھو گے ہیومن رائٹس والوں کو, جب ہیومن رائٹس والوں کو لکھو گے تو یہ جواب دینے پڑیں گے. یہ تمہارے اعمال ہیں جس سے آنکھیں نہیں ہٹائی جا سکتی. اور اگر زرداری صاحب پہ آج تمسخر اڑا رہے تھے, اگر کوئی کسی قسم کا بھی الزام ہے تو 4 سال ثابت کیوں نہیں کیا؟ 4 سال تمہارے دور میں بیلز ہوئی ان تمام لوگوں کی. تمہارے دور میں نیب نے, جب تم نے طیبہ گل کو یرغمال بنایا ہوتا, کیونکہ طیبہ گل نے تو ثبوت نہیں دینے تھے, ثبوت تو نیب نے دینے تھے, تو اس کو اغوا کرنے سے آپ ثبوت تو کیسز تو بنوا سکتے تھے, لیکن چیئرمین نیب کے پاس ویڈیو تھی, ثبوت تو نہیں تھے, تو کیسے وہ لوگوں کو اوپر الزامات ثابت کرتے؟ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے ہوں, سعد رفیق کے کیس میں سپریم کورٹ نے لکھا ہے کہ ہیومن رائٹس وائلیشن ہوئی ہے اور نیب پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال ہو رہا ہے. این آر او کی بات کرتے ہو, اور دوسری بات تم یہ کہہ رہے ہو این آر او لیا. کوئی این آر او کسی بھی دفتر سے نہیں لیا, عدالتوں نے بیلز دی ہیں اور عدالتوں نے بری کیا. احسن اقبال صاحب کو گرفتار کیا, ان کے بچے اور ان کی عزت نہیں ہے؟ رانا ثناء اللہ پہ 20 کلو ہیروئن ڈالی اور کیڑیاں چھوڑی اس ڈیتھ سیل کے اندر, انہوں نے تو کبھی بات نہیں کی اس کی. کیڑیاں چھوڑی کہ یہ تکلیف میں ہو اور یہ اس طرح کی بات کرے. تم ہیومن رائٹس کو لکھو گے. اور اگر تمہیں پاس یہ تھا سارا الزام جو تم ابھی بیٹھ کر لگاتے ہو, اور آرمی چیف کی تعیناتی قانون کے مطابق وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب نے کرنی ہے, جس کا قانون کے اندر طریقہ کار وضع ہے. اور ایک آدمی جب سے اسلام آباد پوسٹ ہوا ہے تو تب سے تم پہ بڑا ظلم ہو رہا ہے. نیوٹرل, ایکس وائی زیڈ, میر جعفر, اب ایک آدمی, کون سا آدمی, اس کا نام لو. اور اگر تمہارے مطابق ایک آدمی جب سے اس کی پوسٹنگ ہوئی ہے اسلام آباد میں تو تمہارے اوپر یہ سب کچھ ہو رہا ہے, تو تمہارے پاس کون سا آدمی تھا جس وقت 20 کے فرنٹ روز جو تھیں وہ ساری کی ساری جیلوں میں تھیں, ان کی بچے جیلوں میں تھے, ان کی بیٹیاں جیلوں کے اندر تھیں؟ شرم آنی چاہیے. تم ایک نالائق شخص ہو, تم ایک جھوٹے شخص ہو, تم ایک فورن فنڈڈ پولیٹیکل پارٹی کے سربراہ ہو, تم منی لانڈرر ہو, تم نے ملک کے مفادات کو داؤ پر لگا کر اپنے سیاسی مقاصد کے لیے تم ایک اقتدار کے ہوس میں مبتلا شخص ہو, اور تم نے ملکی مفادات کے ساتھ کھیل کھیلا ہے, اور اب تم سیاسی عدم استحکام مچا کر ملک کے اندر انارکی پھیلانا چاہتے ہو. اور اگر تمہیں بہت تکلیف ہے تو تم پارلیمان میں 172 ووٹ لے کر آؤ, حکومت کو ہٹاؤ, جو تعیناتی کرنی ہے کرو, کیونکہ اس وقت 172 نہیں, اس وقت 174 ووٹس شہباز شریف صاحب کے پاس موجود ہیں. تو یہ 6 سیٹیں لینے سے تمہیں نہ حکومت کے کوئی فرق پڑا ہے
اور نہ کسی طرح بھی پاکستان، اور بلکہ ان ضمنی الیکشنز کے بعد حکومت جو ہے وہ اور بھی زیادہ پارلیمان میں مستحکم ہوئی ہے.